بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله اس راہ پہ چلنے والے خوش ہی رہے پچھتائے کم اللہ پاک دی حمد و ثنا دے بعد بے شمار اللہ تعداد درود و سلام آمینہ دے لال پیغمبر بے مثال محبوب رب ذوالجلال شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و امامنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی لے اج دا اے عظیم و شان پروگرام قرآن پاک دا ایک سبق دے کے جانا چاہنا اے جو جہان فانی اللہ ذوالجلال نے بنایا ہے اس جہان دے اُتے جتنے فرد و بشر آئے نے سارے آدھے بارے مالک کائنات نے فرمایا حل اتا علی انسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا انا خلقنا الانسان من نطفة امشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا انا هديناه السبيل اما شاكرا واما كفورا فرمایا انسان ایک وقت سی جدو تیرا ذکر تک دنیا تے موجود نہیں تیرے پیدا ہون تو پہلے نہیں پتا کسے نو کہ اس گھر دے اندر بچہ پیدا ہوئے گا اور وہ بچہ بڑا ہو کے ڈاکٹر بنے گا اس بیٹے نو اللہ بچہ دے گا وہ بڑا ہو کے خطیب بنے گا اس نوجوان نو اللہ تھی دے گا اینو پتر دے گا
بڑا ہو کے پی ایچ ڈی کرے گا کوئی ذکر نہیں کوئی پتہ نہیں. فرمایا میں پیدا کیتا ایک پانی دے قطرے تو اور پھر تینو کان عطا فرمائے اکھا عطا فرمائیا ہونے بعد سیدھے رستے دی رہنمائی فرمائی اور پھر فرما دیتا ہے ہن تیری مرضی ہے سیدھا چلنا ہے تد بھی پٹھا چلنا ہے تد بھی یہ تیریاں مرضیاں نے. اللہ اللہ آزرا ویور کالونی والے ہو اردا گرد تو آنے والو پروانے ہو کتاب و سنت دے ہو اللہ ذل جلال نے اختیار دیتا ہے ہن دیکھنا اس دنیا دے اوتے رستہ دکھا دیتا ہے اور فرما دیتا ہے سمجھا دیتا ہے اے راستہ جنت والا ہے اے راستہ دوزخ والا ہے مرضی ہے تے ادھر چل مرضی ہے تے ادھر چل. ہن ویکھو ہر بندہ دعویٰ کرتا ہے لو جی میں جنتی ہاں دوجا آندا ہے میں جنتی ہاں تیجا آندا ہے میرے نال تے ہے ہی کوئی نہیں. اللہ اللہ باقی کتے کتے جان نہیں پتا میں جنتی ہاں. آئیے قرآن مجید دے کولو اسی جنت دا راستہ پوچھئے رب العالمین دا قرآن اس بات دا اعلان کر رہے ہیں. اللہ فرمانے نے اے میرے لاڈ پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سونیا اعلان فرما دیو. اللہ فرما دینے ام حسیبتم اتدخل الجنہ ولما یاتیکم مثل الذین خلو من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول الَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ مَتَى نَصْرُ اللَّهِ أَلَا إِنَّ نَصْرَ اللَّهِ قَرِيبٌ. اللہ فرماندے نے اے میرے سونیا محبوبہ ہر بندہ کہندا میں جنتی ہاں ہر بندہ کہندا میرے نال دا جنتی ماں نے جمعی کوئی نہیں. اللہ فرماندے نے تسی کلمہ پڑھ لے اور دعوے کری جا رہے ہو اسی لا الہ پڑھ لے آئے اس لیے اسی جنتی ہاں اسی جنتی ہاں. رب العالمین نے بڑے پیارے انداز نہ سمجھایا جنتا ایویں نہیں لبنی ہے تہاڈے کول پہلے لوکاں دیا مثالاں نہیں آئی ہے تہاڈے کول پہلے لوکاں دے ذکر نہیں آئے عرشاں والے ربا کیڑے ذکر. فرمایا میں لوکاں نو ازما کے ویکھے آئے لوکاں نو میں جناب تکلیفاں تے تنگیاں دے کے دیکھے آئے لوکاں نو پریشانیاں دے کے دیکھے آئے حتیٰ کہ میں اینا چنجوڑے آئے اللہ دے رسول بھی یہ گل کہن تے مجبور ہو گئے نے متا نصر اللہ دیاں مددہ کدو آنیا نے اللہ دی مدد کدو آئے گی. فرمایا ایسے موقع آتے اللہ دیاں مددہ بالکل قریب نے. آئیے قرآن دے کور مکار اللہ فرما دے نے سونیا اعلان فرما دے ہونا آحاسی بنار آئیو ترکو آئیو کولو آمنا وہم لا یفتنو وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. اللہ فرما دے نے احاسیب الناس کیا لوکاں نے یہ گلاں سوچ لیاں نے لوکاں نے اپنے اپنے دماغ وچ آپ یہ پلاننگ کر لئی ہے اسی کلمہ پڑھ لے آئے اس کر کے سانو ازمایا نہیں جائے گا سانو کوئی تکلیف نہیں آئے گی سانو کوئی پریشانی نہیں آئے گی سانو کوئی دکھ نہیں آئے گا بلکہ اسی سیدھے ہیں نہیں جنت دے اندر چلے جانا. فرمایا اسی تہاڈے تو
پہلے لوکاں نو ازما کے ویکھے آئے اسوالے ربا ویکھنا کی چاہنا ہے اللہ فرماندے نے فلا یعلم من اللہ الذین صدقوا فلا یعلم من اللہ الذین صدقوا ولا یعلم من ویکھنا اے چاہنا وا سچا کون ہے تے جھوٹا کون ہے اپنی بات تے پکا کون ہے تے کچا کون ہے اپنی بات تے کھلوندا کون ہے تے نس کون جاندا ہے اپنی گل تے پیرا کون دیندا ہے تے دوڑ کون جاندا ہے میرا کون ہے شیطان دا کون ہے ملنا چلدا کون ہے نٹھدا کون ہے اللہ اللہ آئیے فیصلہ بادیو رب زلجلال نے بڑے پیارے انداز نہ سمجھا دیتا ہے آئیے قرآن دے قرم کا اللہ فرمان دے نے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقام تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافو اللہ تخافو ولا تحزنوا وابشروا بالجنہ اللہ فرماندے نے او لوگ جنہاں نے آکھیا ساڈا رب اللہ ہے ساڈا رب کون ہے ساڈا داتا اللہ ہے مشکل کشا اللہ ہے بگڑی بنانے والا اللہ ہے اولاد دین والا اللہ ہے کم سوارنے والا اللہ ہے میہ پان والا اللہ ہے ہواواں چلان والا اللہ ہے کاروبار چلان والا اللہ ہے زندگی دا مالک اللہ موت دا مالک اللہ بیماری دے وے تے اللہ شفا دے وے تے اللہ اور جناب اللہ اللہ ساڈا رب اللہ ہے عرشاں تو آواز آندی ہے ایسے لوگاں تے ظلم و جبر دے پہاڑ ٹوٹ دے اور جناب ازمائشاں دیاں آندیاں چل دیاں ایسے لوگاں نو ازمایا جاندا ہے پھر جناب پکے ہو جاندے نے ڈٹ جاندے نے عرشاں تو آواز آندی ہے میں انہاں تے اپنے فرشتیاں دا نزول کرنا فرشتے آ کے سجے تے کھبے آندے نے ڈرنا نہیں گھبرانا نہیں پریشان نہیں ہونا ایویں ٹینشن نہیں لینی رب تیرے نال ہے تیرے واسطے جنت دا اعلان ہے اللہ اللہ آئیے ذرا ہن میں ذرا بلا تمہید اپنی بات کو چلاوا جنہاں نے جنت رستہ ملیا چلے ازمیسا آئیے آئیے سورہ یاسین سبارہ 22 رب العالمین نے بڑے پیارے انداز دے نال اونا لوکاں دا تذکرہ فرمایا میں قرآن پڑھا دعا کرو اللہ قرآن دا پیار نصیب فرمایا اور قرآن دی چھال لان لگی ہے قسمتہ والے پاکا والے تے مقدرہ والے اور لوگ نے رے قرآن دے نا موتیاں نو اپنی چولیاں دی زینت بنا لیں گے اللہ فرمان دے نے وَذَرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ إِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُم مُرْسَلُونَ قَالُوا مَا أَنْتُمْ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا وَمَا أَنزَلَ الرَّحْمَنُ مِن شَيْءٍ إِنْ أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون
اللہ ذل جلال فرما دینے سونے اینا لوکاں نو اپنی امت نو ایک بستی دا تذکرہ سنا دیو اونا وال رب دے دو پیغمبر گئے اونا نے جا کے اللہ ذل جلال دی توحید دا پیغام سنایا اللہ دی توحید دا پیغام پہنچایا اینا بستی والے آنے اللہ دے نبیاں نو چٹلا دیتا ہے اللہ نے تصدیق آواز دے تیجا نبی پیجے آئے انہیں آکے وہ حس کیتا ہے انہا تینا نبیاں دیا مخالفتہ شروع کر دیتی ہیں انہا تینا نبیاں دے دوالے ہو گئے پتا چلے اس بستی دے پولے کنارے دے ایک بیٹھ ہے بندہ اے تے ترخان جے رہی ہے انہا دی نظر دے اندر انہا دا کمی بند ہے یہ تو پتا لگا یا نبی آئے نے ساڑی بستی والے آنے نبیاں دی گل نہیں سنی نبیاں نو چٹلا دیتا ہے اور نبیاں دی مخالفت کر رہے ہیں یہ بستی دے پلے کنارے تو دوڑے آئے بستی دے پلے کنارے تو دوڑ دائے اور فیور کلونی والے ہوں اللہ ذل جلال دی قسم اٹھا کے کہیں نہ تو جنت دا راہی چل دائے اللہ ذل جلال ایدہ قدم قدم اپنا قرآن بنا کے آمینہ دلال دے قلب اطحق دے نازل فرما دین دینے فرمایا وجہ امین اکزل مدینہ تے رجل ایسا کالا یا کلم تابع المرسلین تابع ملا یسا لکم اجرم وهم مہتدون وَمَالِي لَا عَبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ بستی دے پلے کنارے تو دوڑے آتے چل دائے چل دیاں اینا دے قریب ہوں دے آکے کان لگا یار تو آدھے کو رب دے نبی آئے نے تو آنو آکے پیغام شریعت سنا رہے نے تو آدھے کو رب مانگ دے کچھ نہیں لیں دے کچھ نہیں پھر بھی اینا دیا گلہ نہیں سن دے آئیے قرآن دی تفسیر اندر لکھے آئے اللہ ذل جلال دے بندہ آکے تو سامنے کھلوتا ہے نے ادرو بستی والے ہوئے خیال ہے ویغ ہے کمی جے اے ہی گلہ لے کے بے گئی آنے آج بھی معاصرے دے اندر اے نا سور بڑا پھیلے ہیں لو اسی چودری ہیں اسی بڑے رہے ہیں اے چھوٹا تے کمی ہو کے اے ساڑے ہتھاں تے ٹکڑے اندر پلن والا آج سانو آکے سمجھا دے آج سانو گلہ کر دے اے ہوئی گل اے دے بارے کہن لگ بینے لو جی کل دا منڈا ساڑے ٹکڑے آتے پلن والا سانو آکے سمجھاندہ ہے اینا نے نبیاں نو چھاڑ دیتا ہے اس اللہ دے بندے نو پکڑ لیں دے اینا نے معاملہ شروع کر دیتا ہے مفسرین نے لکھے ہے انو کوئی روڑا مار دے کوئی پتھر مار دے کوئی لاتھیاں مار دے مار دے اینا زمین تے سوٹ لے ہے اللہ اللہ یہ دیتے چڑ جاندے نے کبھی تصورت دے کرنا بندہ زمین تے لیتے آئے کوئی ظالمے دے موہ تے چڑ کے جمپ مار دائے کوئی ظالمے دے سینے تے چڑھ کے لطار دائے کوئی یہ دے پیر تے چڑھ کے جمپنگ گھر دائے کوئی یہ دیا لطا تے چڑھے کوئی سوٹیاں مار دائے کوئی پتھر مار دائے مار کھائی جان دے اللہ دول دا نہیں پریشان نہیں ہوں گا اللہ سونے آن اینیا تکلیفان دے بعد بھی دولیا نہیں فرمایا ایسے لوکاں دے رب دے فرشتے ہوں دے نے میں نو کہن دے ہوں نے یہ دے سجے بھی فرشتے ہیں یہ دے کھبے بھی فرشتے ہیں یہ نو کہہ رہے نے اللہ تخافو اللہ تخافو
wala tahzanu. Oye Allah deya waliya darna bhi nahi gham bhi nahi karna. Inna diya mara aarzi ne Allah ne tera thikana jannat de andar bana dita hai. Eh lete hai mufassirin ne likhe hai ede pair te chadh ke is qadar jump mare ede peshab khane wali jagah to antniyan bar aa jandiyan ne khoon diyan janab chashme chal pae phuare nikal pae ne eh rab da wali lete aaye besudh pe hai aj achanak hi akhan khulliyan ne te muskura painda hai loki samajhde ne deewana ho gaya pagal ho gaya inna nu ki pata deewana nahi pagal nahi akhan kholiyan asman walle vekhya ne Allah ne satte asman cheer dite ne farmaya ki lad kholel janna ki lad kholel janna kala ya laita qaumi ya lamu Allah farmande ne aun wale aa pareshan na ho rooh baad vicho parwaaz karegi jannat da dakhla pehlu ata karde han Allah Allah e rab da andaaz hai na Allah azma ke vende ne Allah khadka ke vende ne Allah chanjod ke vende ne assi janab kise na taluq jodna hoye rishtedari karni hoye pata karne aa برادری کیڑی ہے یہ دے رشتہ دار کیڑے نے انہاں دا کام کی ہے کردے کیویں اعتماد والے بندے نے چنگے نے مارے نے پھر قسمتاں دے سودے نے عرش والا کہندا ہے میں جنتاں دینیاں نے میں کھڑکا کے ویناں وا بندہ جنت دے جان والا ہے وی اے کہ نہیں جان والا ہے بھی ہے کہ نہیں اللہ کیویں ازمان ہے اللہ فرماندے نے والا نبلو ونکم بشیئن من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون اللہ فرماندے نے میرے ازمان دے طریقے مختلف نے کدی میں خوف دے کے ازمانا وا کدی بھوک دے کے ازمانا کدی مالاں دی کمی دے کے کدی جاناں دی کمی دے کے کدی تکلیفاں کدی پریشانیاں دے کے آ میں رب دے ولی نا اور ملاقات کرا جاواں اے وی اللہ دا ولی اے اور آمینہ دے لال دا دیوانہ تے پروانہ اے اس کر کے اپنے مضمون نو ادھر تو رہے ہے آمینہ دے لال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جگہ دے پیر نو ویکھیا تعلیمات سنیاں نے بلال نے کلمہ پڑھے کلمہ پڑھ کے
ਮਈਆ ਦੇ ਆਕਾ ਦੇ ਘਰ ਚਲਾ ਜਾਊਂਗਾ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਮਈਆ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਲਾਮਾਂ ਦੇ ਕੁਆਟਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਲੇਟ ਆਏ ਪਤਾ ਜਿਹਨਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਦਾ ਰੰਗ ਚੜ ਜਾਏ ਤੇ ਇਹ ਲੁਕਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਛੁਪਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਲੇਟ ਆਏ ਲੇਟਿਆ ਲੇਟਿਆ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਤਰਾਨਾ ਕੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹੁ ਅਹਦ ਅੱਲਾਹੁ ਅਹਦ ਅੱਲਾਹੁ ਅਹਦ ਅੱਲਾਹੁ ਅਹਦ ਔਰ ਕੁਫਰ ਦੇ ਐਵਾਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਜੁਮਲਾ ਇਹ ਕਲਮਾ ਜ਼ਲਜ਼ਲਾ ਬਪਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਜਨਾਬ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਕਲਮਾ ਗੂੰਜਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਹੱਤਾ ਕਿ ਉਮਈਆ ਦਾ ਪੂਰਾ ਘਰ ਹੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਹਦ ਦੇ ਤਰਾਨਿਆਂ ਨਾਲ ਗੂੰਜ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ ਉਮਈਆ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਇਹ ਕੌਣ ਏ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਹੜੇ ਜੁਮਲੇ ਬੋਲਦਾ ਪਿਆ ਪਤਾ ਤੇ ਕਰੋ ਨਾ ਪਤਾ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਉਮਈਆ ਬਿਲਾਲ ਫਰਮਾਇਆ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣ ਉਹ ਬਿਲਾਲ ਕਮਲਿਆ ਖਵਾਂਦਾ ਮੈਂ ਆ ਬਿਲਾਂਦਾ ਮੈਂ ਆ ਆਕਾ ਤੇਰਾ ਮੈਂ ਆ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਗੁਲਾਮ ਏ ਤੈਨੂੰ ਖਰੀਦਿਆ ਮੈਂ ਆ ਤੇ ਤਰਾਨੇ ਤੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਰੱਬ ਦੇ ਗਾਈ ਜਾਣਾ ਏ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਉਹ ਮਈਆ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬਿਲਾਲ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਮਲਿਆ ਉਮਈਆ ਉਮਰਾਂ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈਆਂ ਨੇ ਰੱਬ ਨਾਲ ਸ਼ਿਰਕ ਕਰਦੇ ਆ ਅੱਜ ਤੌਹੀਦ ਦੀ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਏ ਭਾਵੇਂ ਗੁਲਾਮ ਤੇਰਾ ਵਾ ਤਰਾਨਾ ਮੈਂ ਸੱਚੇ ਰੱਬ ਦਾ ਹੀ ਗਾਣਾ ਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਉਹ ਮਈਆ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਕਮਲਿਆ ਬਿਲਾਲ ਤੈਨੂੰ ਮਾਰਾਂਗੇ ਤੈਨੂੰ ਕੁੱਟਾਂਗੇ ਨਾ ਤੇਰਾ ਅੱਗਾ ਨਾ ਤੇਰਾ ਪਿੱਛਾ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਪਨਾਵਾ ਲੈਗਾ ਬਿਲਾਲ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਤੇਰੀਆਂ ਮਰਜ਼ੀਆਂ ਨੇ ਮਾਰ ਲੈ ਕੁੱਟ ਲੈ ਤੇਰੀਆਂ ਮਰਜ਼ੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਕਲਮਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ ਇਹ ਬੋਲੀਆਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣੀਆਂ ਹੱਤਾ ਕਿ ਉਹ ਮਈਆ ਨੇ ਆਪਣੇ ਜੱਲਾਦ ਮੰਗਵਾ ਲੈਣੇ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਲੰਮਿਆਂ ਪਾ ਲਿਆ ਏ ਇਹਦੇ ਕਮਰ ਤੇ ਕੋੜਿਆਂ ਦੀ ਬਰਸਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਔਰ ਕਹਿੰਦਾ ਉਮਈਆ ਤੈਨੂੰ ਮੁੱਲ ਲੈ ਆਇਆ ਮੈਂ ਬੈਠੇ ਨਕੰਮੇ ਤਾਈ ਅਨਾਜ ਖਵਾਇਆ ਮੈਂ ਹੋ ਗਿਆ ਏ ਮੋਮਿਨ ਅੱਜ ਪਤਾ ਏ ਪਾਇਆ ਮੈਂ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਅੱਗੋਂ ਆਹੋ ਪੁਕਾਰਦਾ ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲਾ ਸੀਨਿਆਂ ਨੂੰ ਠਾਰਦਾ ਤੇ ਬਿਲਾਲ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਪੂਜ ਪੂਜ ਪੁੱਤ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਲੰਘਾ ਲਈ ਰੱਬ ਤੋਂ ਬੇਗਾਨੇ ਹੋ ਕੇ ਉਮਰ ਗਵਾ ਲਈ ਹੁਣ ਫਜ਼ਲ ਖੁਦਾ ਦਾ ਦੌਲਤ ਵਹਦਤ ਦੀ ਪਾ ਲਈ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਦਿਲੋਂ ਕਲਮਾ ਸੱਚੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਇਹ ਆਂਦਾ ਬਿਲਾਲ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਮਲਿਆ ਸਦਾਵਾਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਮਿਲਣੀਆਂ ਨੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਦੋਂ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਸੀ ਨਾ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ ਉਹ ਬਿਲਾਲ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਲੱਭਣ ਅਜੇ ਵੀ ਮੌਕਾ ਜਲਦੀ ਨਾ ਕਲਮਾ ਛੱਡ ਦੇਣਾ ਬਿਲਾਲ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਦਾਵਾਂ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ ਦੇ ਲੈ ਇਹ ਕਲਮਾ ਛੱਡ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹਨੇ ਜਨਾਬ ਲੋਹੇ ਦਾ ਲਿਬਾਸ ਮੰਗਵਾ ਲਿਆ ਹੈ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਲੋਹੇ ਦੇ ਲਿਬਾਸ ਅੰਦਰ ਲਪੇਟਿਆ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਮੱਕੇ ਦੀ ਤਪਦੀ ਚੌਕ ਅੰਦਰ ਔਰ ਸਖਤ ਧੁੱਪਾਂ ਅੰਦਰ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਪਤਾ ਜੇਨਾ ਗੁਲਾਮਾ ਬਾਦੀਓ ਮੱਕੇ ਦੀਆਂ ਗਰਮੀਆਂ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਬਿਲਾਲ ਖੜਾ ਇਹ ਜਨਾਬ ਤੱਤੀਆਂ ਧੁੱਪਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਪਦੀਆਂ ਧੁੱਪਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲੋਹੇ ਦਾ ਲਿਬਾਸ ਪਾਇਆ ਜਿਸਮ ਤੇ ਛਾਲੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਔਰ ਜਿਸਮ ਪਿਘਲਦਾ ਜਾਂਦਾ ਅਗਲਾ ਦਿਨ ਆਉਂਦਾ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਇਹ ਤੋਂ ਨਿਕਾਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਨਾਬ ਰੇਤ ਗਰਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਲਟਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ
سیدنا جناب بلال کہا دیو واقعہ بلال دا سنن دا ہے وہ تے انج ٹھنڈے پے او جی امیہ تا دے ال نو لگا سیدنا بلال پھر کہا دیو سیدنا بلال رضی اللہ تعالی اے ظالم نے نا سیدنا جناب بلال رضی اللہ تعالی عنہ نو تقدیر تے لٹا لیا اوپر پھارا پتھر رکھ دیتا ہے بلال دے جسم دے وچوں چھالے بن گئے پانی چلدا ہے خون چلدا ہے ریتاں ٹھنڈیاں ہوئیاں بلال نو اٹھایا جاندا ہے ایک کوئی طرح نہ زبان دے وے اللہ احد اللہ احد او بھی ویلا آندا ہے نا بلال کہن لگا امیہ اور بھی کوئی سزا ہے تے دے لے اس کلمے تو باز نہیں آنا نا جناب بلال نو امیہ نے تتیاں ریتا اور پھر نوکیلے پتھراں تے کسیٹن واسطے یہ دے پیراں دے اندر رسی پا دیتی ہے آوارہ منڈیاں دے ہاتھ اندر پکڑا دیتا ہے سیدنا جناب بلال اینا جناب تتی ریتاں دے اوتے پتھراں دے اوتے کسیر دے پھر دے میں جسم سارا چھلنی ہو جاندا ہے سارے جسم چو خون دے پوارے چل پین اور ریت تے پتھراں اوپر پھرن کسیٹ دے جسم تے داغ پہ گئے جویں پھل نے چیٹ دے تے درد مند دل دیکھ آکھیاں نے میٹ دے پر ترس نہیں کھاندا ہرگز ٹولا کفار دا نام محمد والا صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا جناب بلال نو اس امیہ نے اے تو تک تنگ کر دیتا ہے اپنے جناب نوکراں نو بلایا کہن لگا اگ جلاؤ اگ جلائی جاندی ہے اگ دے جدوں انگارے پک جاندے نے اور جناب اگ دے اُتے لے آ کے نا سیدنا جناب بلال نو لٹایا جاندا ہے جناب بلال انہاں کولیاں تے لیٹے نے جسم دا خون تے چربی پگل پگل کے سارے کولے جاندے نے اور بلال بے ہوش پے نے بلال نو ہوش ہی کوئی نہیں ہے جسم دے اندر ٹوئے پے گئے نے جسم دے اندر گڑے پے گئے نے اور بلال کولو ہلیا نہیں جاندا بلال کولو اٹھیا نہیں جاندا آمینہ دے لال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو دی گزرے نے جا کے اکھاں چوں آنسو برس دے نے فرمایا ابو بکر بلال ہن مارا کھاندا ویکھیا نہیں جاندا جا بلال نو جا کے خرید لے جناب ابو بکر آندے نے امیہ نا آ کے سودا کیتا ہے بلال نو خریدیا تے آزاد کر دیتا ہے یہ توحید دی وجہ تو میرے بلال دا ابو بکر نے مل پائے آمینہ دے لال دیاں واریاں آئیاں مکہ فتح ہوندا ہے نا آمینہ دلال فرماندے نے بلال اے مکے دے اوہی چوک نے نا جتھے تینوں کلمہ نہیں سن پڑھن دے نے اور بیت اللہ دے اوتے چڑھ جان تو ہی دے ترانے علاپ دے اے آمینہ دلال نے مل پایا ہے رب ذل جلال دیاں واریاں آئی ہیں اللہ اللہ آمینہ دلال معراج دی راتی گئے نا جنت دیاں سیراں کر رہے نے اگے اگے کسے دے چلن دی آواز آئی آقا فرماندے نے میرے اگے کون تریا جاندا ہے جبریل آندے نے سونے تواڈے اگے تے کوئی نہیں اے تواڈا پروانہ بلال چلدا زمین تے وے پیراں دا کھڑاک جنت سنائی دیندا ہے اوے جنت دے راہی نے میں صدقے بلال تیرے صدقے ایمان دے تتی ریت کو لے آتے مار تیرے کھان
دے جوڑے دی آواز پہنچی اوپر آسمان دے جنت وچ بلال نے جگہ سونی لینی آخری آواز بندیا ایک دن پینی اور میں قربان جاواں بلال دے ایمان تو خوش سی نبی سونا جس دی اذان تو اللہ اللہ اے سیدن جناب بلال لین آؤ جنہ نے مارا کھادیاں نے چل دے زمین دے نے پیراں دی آواز رب دی جنت اندر سنائی دین دے کیوں سنائی نہ دے وے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابصروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم میں قربان جاواں جنت دے راہی نے سیدہ سمیہ اللہ ذل جلال دی قسم ہے جناب سمیہ دے خامن انہاں نے جناب چوک اندر بن لے آئے ابو جال اینڈ کمپنی انہاں دے خامن نو بننے آئے کہن لگا او یاسر اجے وی ویلے کلمہ چھڈ دے یاسر آندے نے جان جا سکدی اے ایمان جا سکدا نہیں ایمان نہیں دے جا سکدا اللہ اللہ انہاں نے کیا انہیں انج باز نہیں آونا جاؤ جا کے ایدی بیوی نو لے کے آؤ ایدے بچیاں نو لے کے آؤ بیوی بچیاں نو ویکھے گا آپے دل اید اندر ہوئے گا آپ ہی روئے گا تے کلمہ چھڈے گا کسے جا کے سمیہ دے کانے چاکھے آئے نہیں سمیہ یاسر نو مکے دے چوک اندر بننے آئے جلدی نہ آنا یاسر تینو بلا رہے آئے دودھ پیندا بچہ سمیہ نے چھکے آئے ایک بچے نو نالوں گلائی لے کے میں کہدے چوک اندر آ گئی ایک کہن لگے نہیں سمیہ یا سب نو سمجھا لے جان چلی جانی ہے تے تہانو پالن والا کوئی نہیں جناب سمیہ اگے ہوئی ہیں یا سب دے کان منہ لگایا کہن لگی ہیں یا سر روزی دا مالک اللہ یاسر زندگی تے موت دا مالک اللہ ہے یاسر عزت تے ذلت دا مالک اللہ ہے جان چلی جائے پر مکے دے چوک اندر ایمان نہیں جانا چاہیے دا اللہ اللہ سیدنا جناب یاسر دے سامنے انہاں نے ویکھیا سمیہ تے اور ہی گلاں کر رہی ہے انہیں انج باز نہیں آنا سمیہ دے کولوں گودی جو بچہ کھو کے زمین تے سٹ دیتا ہے سمیہ دے دوجے بچے نو ٹھڈے مار کے سٹیا ہے سمیہ دے کپڑے اتار دیتے ہیں سمیہ نو برہنا کر دیتا جلنا ہے آمینہ دے لال دا گزر ہوندا ہے آقا فرما دے نے صبر یا آل یاسر ان موعدکم الجنہ اے آل یاسر صبر کرنا ہے آل یاسر کلمہ توحید دا نہیں چھڈنا آل یاسر مارا برداشت کرنی نے میں محمد اے دے بدلے دے اندر تانوں جنت دی گارنٹی دینا سبحان اللہ ان الذين قالوا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الله تخافوا ولا تحزنوا مینوں کہندے ہو نا سمیہ دے فرشتہ ایک سجے کھلوتا ہے
کے کھبے کھلوتا ہے آدھے میں اللہ تخافو اللہ تخافو اللہ تخافو ولا تحزنو وابصروا بالجنہ سبیا دولنا نہیں پریشان نہیں ہونا گھبرانا نہیں ہو اینا تکلیفاں دے بدلے اللہ نے تو آدھے لی جنت نو تیار کر دیتا ہے سمیہ نو برہنا کیتا جاؤں گا ہے حتیٰ کہ اجے بھی سمیہ اینا دی گل نہیں نمندی سمیہ تے نیزیاں دے وار کر دین دینے یا سب دے سامنے سمیہ نو مار رہنے یہ دے بچیاں نو ٹھوٹے مار رہنے اینا دی زبان تے ایک کوئی طرح نے لا الہ الا اللہ حتیٰ کہ نیزے مار دے مار دے سمیہ دے زیرے ناف نیزہ مارے اینو چیر دیا اینو سیر تک دو پھار کر دین دینے لیکن سمیہ نے آخری ویلے بھی کلمانی چھڑیا اور اہل دل نے ترجمہ کیتا ایک مائی جدو مکہ ویچ کلمہ بولیا آیا سینگڑے مصیبت آنے دل دولیا جسم نیزے آتی وج کے دو پھار ہو گیا پاویں لکھ گناہگار بیڑا پار ہو گیا وہ جیدہ میرے نبی سنگ لوگوں پیار ہو گیا پاویں لکھ گناہگار بیڑا پار ہو گیا وہ جیدی آقا دے دوارے تے رسائی ہو گئی وہ دے اوگنا تے پاپاں دی صفائی ہو گئی وہ دا دوزخ وی یارو گلزار ہو گیا پاویں لکھ گناہگار بیڑا پار ہو گیا ہاتھ نبی دے پڑائی جنے نات اپنی چھڑی ساتھ اپنی گل قد اپنی بس پیچھے پیچھے چلنا ویار ہو گیا پاویں لکھ گناہگار بیڑا پار ہو گیا آہ تیری ایک اور رب دے ولی نہ ملاقات کرا جاواں سیدنا جناب خبیب رضی اللہ تعالی عنہ جناب خبیب نو مکے والے قیدی بنا لے آئے اللہ اللہ قیدی کر کے میرے بلال نو لے کے آندے نے آ کے ایک کمرے دے اندر بند کر دیتا ہے بلال جناب زید خبیب دا کھانا وی بند ہے پینا وی بند ہے خبیب کھانا تے پینا نہیں لبن ایتے بھکھیاں تریایا مر جائیں گا دن گزر رہے نے راتاں گزر رہی نے پر جناب خبیب اندر اپنی زندگی دے دن پورے کر رہے نے ادھرو جناب انہاں دی ایک بچی نے دیکھیا اندر نظراں ماریاں ساڈا دشمن مر گیا ہوئے گا ساڈا دشمن کھپ گیا ہوئے گا پر جدوں اندر ویکھیا نے تے جناب خبیب بے موسم پھل کھا رہے نے ماشاءاللہ مناظر اسلام حضرت مولانا نواز چیما صاحب حافظہ اللہ تعالی تشریف لے آ چکے نے اجے تقریر میں ہی کرن لے ادھر ویکھو جناب خبیب رضی اللہ تعالی عنہ نو نکالیا جاندا ہے انہاں نو سولی دین واسطے مختصر گل کر مکے دے چوک اندر لے آندا جاندا ہے او خبیب اج تینو سولی دے دتا جائے گا تیری کوئی آخری خاصیت دس خبیب آندے نے اے کملے او مینوں دو رکعت نماز ہی پڑھ لیندے ہو اللہ والے اج دے نے آخری ویلے بھی نماز دا ساتھ چھڑ دے ایویں رب دے فرشتے نہیں آندے مینوں دو رکعت نماز پڑھ لین دے او اینا کہ خبیب پڑھ لے حضرت سعید بن عامر آندے نے اللہ ذوالجلال دی قسم ہے او دن بلا خبیب نو نماز پڑھ دیاں ویکھیا اینی جامے اینی مختصر اینی اچھی ایڈی ٹھہراؤ نال اج تک نماز پڑھ دیا کسے نو ویکھیا ہی نہیں بلا اجراب خبیب نے جلدی جلدی نماز پڑھی سلام پھیریا او خبیب جلدی جلدی نماز پڑھ لئی ہے کہن لگے میں سوچیا دشمن اے نا کہن خبیب نے سولی تو ڈر دیا نماز ہی لمبی کر دیتی ہے
دل دے چاندا سی دیر تک رب نہ گلاں کردا رواں اللہ اللہ او خباب ویکھ لے اجے بھی موقع ہی دین اسلام نو چھڑ دے خباب آندے نے جان جا سکدی اے ایمان جا سکدا خباب نو سولی تے ٹنگے آئے خباب دے ناب لوئے دیاں کنگیاں لے گئے اینا دے جسم تو ماس نو کھرچیا جاؤں گا کدی تصورت دے کامنا لوئے دی کنگی جسم تو گوشت اتاریا جائے خباب اجے بھی وے لیں اجے بھی موقع ہی خباب آندے نے اے ہو جا موقع کئی وے کھینے او خباب انہی گالی کہہ دے کاس اج منو چھڑ دیتا جائے میری جگہ تے آمینہ دے لال ہندے نا خباب آندے نے کم لے ہو تسی آندے میری جگہ تے آمینہ دے لال ہندے میں تے انہی گوارا نہیں کردا اج منو چھڑ دیتا جائے میری جگہ تے میرے پیر دے پیر اندر کنڈا بھی چوبیا جائے خباب تینو لگ دے جان پیاری نہیں خباب آندے نے جان تے اونی جانی ہے منو ایمان پیارا ہے اللہ اللہ خباب ویخ لے فے مرضی دا سعود ہے خباب دیا آخری ساوانے آندے نے لستو ابالی ہی نا اکتل مسلمان اللہ ای شکر کانا للہ مسرعی وَذَلِكَ لِذَاتِ الْإِلَهِ وَإِيَسَارِ يُبَارِكَ فِي أَوْسَاحِ سِلْمِ مُمَزَّئِ اور اہل دل نے ترجمہ کیتا ہے اے اللہ پیغام پوچھوی آج مدینے میرا مکے والے سولی دتائی یار خباب اج تیرا اس جرم دی پھانگے لاون کیوں تیرے سنگ لائیاں کیوں میں اکو رب پجنا ایک قصور خطائیاں پر نام تیرے تو اے محبوبا لاکھوں میں جندوارا کترا کترن میرا پر تیتی مول نہارا یاری لائی خباب جائی جند جاوے تے جاوے پر ننکس محبت اندر ہرگز ہرگز آوے اینا حوصلہ کی تو آن دائے آواز آن دیئے ان اللذین قالو ربنا اللہ سن مستقامو تاتا نزلو علیہم الملائکہ اللہ تخافو اللہ تخافو ولا تحزنو وابشرو بالجنہ اللتی کنتم تو عدو نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الاخرة ولکم فی ما تشتہی انفسکم ولکم فی ما تدعون نزلا من غفور رحیم اے او لوگ اللہ عزما کے بندے نے اللہ ایسے بندیاں نو چنجوڑ کے کھنگال کے بندے نے میرا بندہ میرے نال کنا کو چلدا ہے میرا بندہ اپنی گل تے کنا کو پکا ہے میرا بندہ اپنے میرے نال کنی کو دور کردا ہے اللہ اللہ ازمائش دے رب دے طریقے نے والا نبلو ونکم بشیئم من الخوف والجوع
ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਅੱਲਾ ਖੌਫ ਦੇ ਕੇ ਅਜ਼ਮਾਉਂਦਾ ਜਾਨ ਦਾ ਖੌਫ ਪਰ ਅੱਲਾ ਵਾਲੇ ਐਸੇ ਨੇ ਜਾਨ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜਾਨ ਉਹ ਬੋਲੋ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਉਂ ਜਾਨ ਰਹੀ ਹੈ ਬੋਲੋ ਜਾਨ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਈਮਾਨ ਜਾ ਸਕਦਾ ਈਮਾਨ ਨਹੀਂ ਜੇ ਜਾ ਸਕਦਾ ਅੰਗ ਅੰਗ ਕੱਟਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਆਮੀਨਾਂ ਦੇ ਲਾਲ ਨੇ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਦਰਦਾ ਰਵਾਇਤ ਦੇ ਰਾਵੀ ਨੇ ਅਨ ਅਬੀ ਦਰਦਾਈ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਨ ਕਾਲ ਔਸਾਨੀ ਖਲੀਲੀ ਅੱਲਾ ਤੁਸ਼ਰਕ ਬਿੱਲਾਹਿ ਸਈਆ ਵਇਨ ਕੁਤਿਅਤਾ ਔਹੁਰਕਤਾ ਫਲਾ ਤਤਰੁਕ ਸਲਾਤਮ ਮਕਤੂਬਤਮ ਮੁਤਅਮਿਦਾ ਆਮੀਨਾਂ ਦੇ ਲਾਲ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾ ਸੱਲਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅਬੂ ਦਰਦਾ ਆਂਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਖਲੀਲ ਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕੀ ਦੱਸਿਆ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਸ਼ਿਰਕ ਕਰਨਾ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਪੜ ਲਿਆ ਨਾ ਡਟ ਜਾਣਾ ਵਾ ਇਨ ਕੁੱਤੇ ਦਾ ਔਹੁਰਕ ਦਾ ਅਗਰ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਟ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਜਾਂ ਫੜ ਕੇ ਜਲਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਰੱਬ ਨਾਲ ਸ਼ਿਰਕ ਨਹੀਂ ਜੇ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਲ ਪੱਕਿਆਂ ਰਹਿਣਾ ਅੱਲਾ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਰਹਿਣਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਕਾਇਮ ਕਰਕੇ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਜਿੰਦ ਦੀ ਵੀ ਹਨੇਰੀ ਆ ਜਾਏ ਜਿੰਦ ਦਾ ਵੀ ਜਨਾਬ ਜ਼ੁਲਮ ਦਾ ਪਹਾੜ ਟੁੱਟ ਜਾਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕਦਮ ਕਦਮ ਤੇ ਪੈਰ ਪੈਰ ਤੇ ਔਰ ਸਾਹ ਸਾਹ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਸਿਹਾਬਾ ਦੀਆਂ ਇਹੋ ਤਰਬੀਅਤਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਆਇਆ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਜੀ ਨਸੀਹਤਾਂ ਫਰਮਾਉਣਾ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੁਲ ਆਮੰਤੁ ਬਿੱਲਾ ਸੁਮਸਤਕਿਮ ਕਹਿ ਦੇ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਇਮਾਨ ਲਿਆਇਆ ਫਿਰ ਗੱਲ ਤੇ ਡਟ ਜਾ ਪੱਕਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਉਹੀ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਐਤ ਦੀ ਤਰਜਮਾਨੀ ਇਨਲਲਜ਼ੀਨਾ ਕਾਲੂ ਰੱਬੁਨੱਲਾਹ ਸੁਮਸਤਕਾਮੂ ਤਤਨਜ਼ਲੁ ਅਲੈਹਿਮੁਲ ਮਲਾਇਕਾ ਅੱਲਾਹ ਤਖਾਫੂ ਆਹ ਐਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਐਵੇਂ ਜੰਨਤ ਦਾ ਰਾਸਤਾ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਏ ਅੱਲਾ ਕੀ ਦੇ ਕੇ ਅਜ਼ਮਾਉਂਦਾ ਖੌਫ ਦੇ ਕੇ ਬੋਲੋ ਖੌਫ ਨਾਲ ਅਜ਼ਮਾਉਂਦਾ ਤੇ ਦੂਜਾ ਰੱਬ ਭੁੱਖ ਨਾਲ ਅਜ਼ਮਾਉਂਦਾ ਭੁੱਖ ਪੈ ਗਈ ਏ ਮੇਰਾ ਰਹਿੰਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ ਇਹ ਵੇਖਦਾ ਨਬੀ ਦੇ ਯਾਰ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਨਾਬ ਖੰਦਕ ਖੋਦ ਰਹੇ ਨੇ ਖੰਦਕ ਖੋਦਦੇ ਆ ਖੋਦਦੇ ਆ ਇਥੋਂ ਨਿਕਲੇ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਕੋਲ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ ਫਲਾਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਇੱਕ ਪੱਥਰ ਟੁੱਟਦਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਆਪਣੀ ਕੰਧਾਲ ਲਈ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪੱਥਰ ਤੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਜਾ ਕੇ ਕੁਜ਼ਰ ਮਾਰੀਏ ਪੱਥਰ ਰੇਜ਼ਾ ਰੇਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਿਆਪੀ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ ਡਰ ਗਏ ਨਾ ਕਿਤੇ ਆਕਾ ਇਹ ਨਾ ਕਹਿ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨੀਅਤ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ ਅਸੀਂ ਤੇ ਬੜੀ ਵਾਹ ਲਾਈਏ ਬੜਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾਇਆ ਹੋ ਸਕਦਾ ਭੁੱਖ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਜ਼ੋਰ ਨਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋਏ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ ਅੱਜ ਪੇੜ ਤੋਂ ਕੱਪੜਾ ਉਠਾਇਆ ਅਸੀਂ ਪੇੜ ਤੇ ਭੁੱਖ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਪੱਥਰ ਬਣ ਕੇ ਫਿਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਯਾਰੋ ਦਿਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦਾ ਆਪਣਾ ਆਪ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਾ ਆਪਣਾ ਆਪ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਵਾਂ ਸਮਝਾਵਾਂ ਪਰ ਇਹ ਨਾ ਸਮਝਿਆ ਜੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਭੁੱਖੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਖਾ ਲੈਂਦਾ ਹੋਏਗਾ ਅਸੀਂ ਪਿਆਸੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਪੀ ਲੈਂਦਾ ਹੋਏਗਾ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੇ ਪੇੜ ਤੋਂ ਕੱਪੜਾ ਉਠਾਇਆ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਭੁੱਖ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਪੱਥਰ ਬੰਨੇ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ ਦੋ ਪੱਥਰ ਬੰਨੇ ਨੇ ਵਾਲਾ ਨਬ ਨਕੁਮ ਬਸ਼ਈਅਮ ਮਿਨਲ ਖੌਫ ਵਲ ਜੂ ਅੱਲਾ ਭੁੱਖ ਦੇ ਕੇ ਅਜ਼ਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਦੋ ਪੱਥਰ ਬਣ ਕੇ ਫਿਰਨਾ ਵਾ ਇਹ ਰੱਬ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਅੰਦਰ ਤੰਗੀ ਦੇਵੇ ਖਾਸ ਪਿਆਰਿਆ ਯਾਰਾ ਜ਼ਾਲਿਮ ਫਾਸਿਕ ਫਾਜਰ ਲੁੱਟਦੇ ਫਿਰਦੇ ਮੌਜ ਬਹਾਰਾ
نبی نے کتنا دکھ اٹھایا, چیر دیتا زکریا تائی سر اتے رکھاری, ایوب دے تن پائی بیماری جو خاص مصیبت پاری, یوسف دے غم یعقوب نبی نو تے کتنے سال رلایا, پیٹ مچی وچ یونس تائی کتنے روز رکھایا, نبی رب دا پیارا اجڑ پیا چراوے کرے فرعون خدائی دعوا لکھا حکم چلاوے, کسرو کسرا رب دے دشمن ایس کرن من باندے, ساڈے آقا فاقے کولو پتھر پیٹ بنا دے. دنگیاں آندیاں نے, پریشانیاں آندیاں نے, دکھ آندے نے, پر رب نو چھڈنا بولو, رب دا بوا نہیں چھڈنا, اللہ نالوں تعلق نہیں توڑنا.